نورِ الٰہی نورِ الٰہی. میرے خواب میں سرکار صوفی مسعود احمد صدیق کی لسانی سرکار آئے ہیں، تو انہوں نے آگے مجھ سے پوچھا کہ کیا آپ بیعت ہونا چاہتے ہیں؟ تو میں نے کہا جی سرکار، میں بیعت ہونا چاہتا ہوں. تو انہوں نے مجھے اپنا ہاتھ پکڑایا اور میرے ہاتھ پہ رکھ کے اپنا ہاتھ پہ بیعت کیا ہے، اور پھر اپنا ہاتھ دایاں ہاتھ میرے سینے پہ رکھا ہے، اور ان کے ہاتھ میں سے مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے میرے اندر کچھ چیز جا رہی ہے. تو میری اتنی کیفیت بن گئی کہ میرے سے برداشت نہ ہو سکے اور میں بے ہوش ہو گیا. وہ حیران کن بات ہے کہ میں نے ظاہری طور پہ کبھی سرکار صوفی مسعود احمد صدیقی صاحب کو دیکھا بھی نہیں تھا، تو وہ میرے خواب میں آئے ہیں اور انہوں نے آ کے مجھے بیعت کیا ہے، اور یہ میرے لیے بہت بڑی بات ہے. کبھی آپ کو اولیاء کرام حضور پاک کی زیارتیں ہو رہی ہیں؟ صراط مستقیم آپ نے دیکھ لیا؟ نورِ الٰہی.